पैरवी करो जो नाजिल किया गया तुम्हारी तरफ तुम्हारे रब की जानिब से और अल्लाह को छोड़कर अपने दोस्तों की पैरवी ना करो थोड़े ही हैं जो नसीहत कबूल करते हैं थोड़े ही हैं जो नसीहत को कबूल करते हैं। आयत नंबर 3 है सूरह आराफ। कौन सी सूरत है? सूरह आराफ की आयत नंबर 3 हमने तिलावत की, उसका तर्जुमा पढ़ा। आइए इसकी तफसीर की जानिब बढ़ते हैं, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के अंदर कुरान मजीद फुरकान हमीद की अहमियत को उजागर किया है और इरशाद फरमाया कि पैरवी करो। किस चीज़ की पैरवी करो? मा उन्ज़िला इलैकुम मिर रब्बिकुम, जो तुम्हारे रब की जानिब से तुम्हारी तरफ नाजिल हुआ। तवज्जो है? जो तुम्हारे रब की जानिब से तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया, ठीक है, उसकी इत्तिबा करना, उस पर अमल करना, उस बात को तस्लीम करना, उसको मानना, ये हर मोमिन हर मुसलमान पर लाजिम है। और इसके साथ दूसरी बात जहन में रखिएगा, एक तो वो है जो कुरान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल फरमाया, एक तो वो है जो कुरान की सूरत में अल्लाह ने नाजिल फरमाया है, और इसी तरह एक चीज़ और भी है जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल नहीं किया, जो कि करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इरशादात आलिया हैं, जिनको हम अहादीस नबविया कहते हैं। एक कुरान है जिसकी पैरवी करना, और दूसरा क्या है? अहादीस नबविया, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बातें। ठीक है, आपने कुरान में जा बजा पढ़ा होगा, अक्सर ये ज़िक्र हुआ है कि जहाँ भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी इत्तिबा का ज़िक्र फरमाया है, साथ ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा का भी ज़िक्र फरमाया। व अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, इस तरह के अल्फाज आपको कई मकामात पे मिलते हैं कि अल्लाह की इताअत करो और उसके रसूल की। इसी तरह फरमाया कुरान मजीद जो अल्लाह ने नाजिल किया उसकी इत्तिबा करो। और इस कुरान के साथ एक चीज़ और है जिसका ज़िक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया गया, दूसरी चीज़ बयान की गई, वो क्या है? नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस मुबारका। कुरान मजीद और अहादीस मुबारका में फ़र्क क्या है? तवज्जो रखिएगा, कुरान मजीद और अहादीस मुबारका में फ़र्क क्या है? तो कहते हैं फ़र्क ये है कि कुरान मजीद के अल्फाज और मानी दोनों नाजिल हुए हैं। कुरान मजीद के अल्फाज और उसके मानी ये दोनों नाजिल हुए हैं, और अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सिर्फ मानी नाजिल किए गए हैं, मानी नाजिल किए गए हैं, और इन मानी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अल्फाज से ताबीर फरमाया है। बात समझ में आ रही है? कुरान मजीद फुरकान हमीद के अल्फाज भी अल्लाह ने नाजिल किए और उसके मानी भी अल्लाह ने नाजिल किए, और अहादीस में क्या है कि अल्लाह ने सिर्फ मानी नाजिल किए हैं। उनको जो उन मानी को अल्फाज की सूरत में ढाला है तो अल्लाह के नबी ने, अल्फाज अल्लाह के नबी के हैं, मानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल फरमाए हैं। अब अल्फाज हों, अल्फाज के मानी हों, यानी अल्लाह ने अल्फाज भी नाजिल किए, मानी भी नाजिल किए, तो कुरान है, और जिसके अल्फाज अल्लाह ने नाजिल नहीं किए, मानी नाजिल किए हैं, वो अहादीस हैं। अब इन दोनों को अतीउल्लाह व अतीउर रसूल को जहन में बिठा के हमें अल्लाह की बात को भी मानना है और अल्लाह के रसूल की बात को भी मानना है। याद रखिएगा, जब अल्लाह की बात हो या अल्लाह के रसूल की बात, तो ये दोनों हस्तियाँ, इन दोनों की बात एक ही हुआ करती है। बात की समझ आ रही है? ऐसा नहीं है कि अल्लाह कुछ इरशाद फरमा रहे हैं और रसूलुल्लाह उसके अगेंस्ट हो या मुखालिफ हो, ऐसा नहीं है। जो अल्लाह हुक्म इरशाद फरमाते हैं वो अल्लाह का हुक्म भी है, रसूलुल्लाह का हुक्म भी है, और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं वो अल्लाह की मंशा और मर्ज़ी के साथ ही बोलते हैं, अल्लाह की मंशा के साथ, मर्ज़ी के साथ कलाम करते हैं। सूरह नज्म में आपने पढ़ा होगा कि
کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ فرماتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، کہ میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان یہ ہے کہ یہ اپنی مرضی سے کلام بھی نہیں کرتے۔ نطق کا معنی ہوتا ہے کلام کرنا، بات کرنا، اپنی مرضی سے بات بھی نہیں کرتے، تو کیا کرتے ہیں ان ہوا الا وحی یوحی، یہ وہی کچھ کہتے ہیں جو ان کی طرف وحی کی جاتی ہے۔ بولتے ہیں تو وہ بھی اللہ کی مرضی کے ساتھ بولتے ہیں، اللہ کی منشا کے ساتھ بولتے ہیں، تو جو کچھ اللہ نازل فرمائے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بھی وہی ہے، اللہ کی طرف سے بھی وہی ہے۔ اور اس میں مختلف قرآن مجید فرقان حمید کی آیات بینات اس پہ شاہد ہیں کہ جو بات اللہ کی ہے اللہ کے رسول کی ہے، جو رسول کی ہے وہ اللہ کی ہے۔ سورہ حشر ہے، اس کی آیت نمبر 7 ہے۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرما رہے ہیں وما آتاکم الرسول، جو کچھ تمہیں رسول عطا کرے، وما آتاکم الرسول فخذوہ، اسے لے لو، وما نہاکم عنہ، اور جس سے تمہیں روکے اس سے رک جاؤ۔ جو رسول تمہیں عطا کرتے ہیں وہ لے لو، اور جس سے وہ منع کرتے ہیں اس سے رک جاؤ۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف قرآن مجید فرقان حمید کے احکام پر عمل کرانے اور فقط قرآن مجید کی آیات پہنچانے پر مامور ہوتے اور قرآن مجید کے علاوہ احکام دینے پر مجاز نہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ یہ آیت نازل نہ فرماتا کہ جو کچھ رسول تمہیں دیں اسے لے لو، جس سے منع کریں رک جاؤ۔ تو اس سے اخذ جو ہوئی بات، جو سمجھ میں آئی بات، وہ یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی بات ایک ہی ہے۔ کیا ہے؟ بولیے، اللہ اور اس کے رسول کی بات۔ اسی طرح ارشاد فرمایا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 میں قل ان کنتم تحبون اللہ، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، فاتبعونی، تو تمہیں چاہیے پھر میری پیروی کرو۔ اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں؟ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، محبت کس سے؟ اللہ سے۔ تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو کیا کرنا ہے تمہیں؟ فاتبعونی، پھر میں محمد کی پیروی کرو، جو میں کہتا ہوں اس کو مانو، جو میں کہتا ہوں اس کو، پھر کیا ہوگا؟ یحببکم اللہ، اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا رزلٹ کیا آئے گا؟ اس کا بدلہ اللہ کیا دے گا؟ اللہ تم سے محبت کرے گا۔ بات کی سمجھ آ رہی ہے نا؟ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو پھر تم پر لازم ہے تم میری پیروی کرو، اور اگر تم میری پیروی کرو گے تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت اور مغفرت کے حصول کو آپ کی اتباع پر موقوف کر دیا ہے کہ اگر آپ محبت چاہتے ہو اللہ ہم سے محبت کرے، اگر چاہتے ہو اللہ ہماری مغفرت کرے، تو پھر تم پہ لازم ہے کہ تم میرے محبوب کے ساتھ محبت کرو، میرے محبوب کی پیروی کرو، میرے محبوب کی بات کو سنو، میرے محبوب کی بات کو مانو۔ تو اس سے یہ بات سب عیاں ہو گئی کہ قرآن کے ساتھ احادیث مبارکہ بھی، اس پر بھی پیروی کرنا، اس پر بھی عمل کرنا مسلمان پہ لازم ہے۔ پھر فرما دیا کہ اس کے علاوہ تم اللہ کو چھوڑ کے، اپنے دوستوں کی، اللہ کو چھوڑ کے کسی غیر کی بات کے پیچھے نہ پڑ جاؤ، اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے پیچھے مت پڑو، جو حکم اللہ کا ہے اس پہ عمل پیرا رہو۔ اللہ کے علاوہ کوئی اور ہے، اللہ کے علاوہ نہ کوئی معبود ہے، نہ کوئی الہ ہے۔ جب کوئی نہیں ہے تو پھر ہمیں ایک ہی خدا، ایک ہی رب پہ ایمان رکھتے ہوئے اسی کی عبادت کرنا چاہیے۔ تو آخر میں جس بات کی طرف توجہ دلائی قرآن نے کہ نصیحتیں کافی ساری ہوتی ہیں، لیکن اس نصیحتوں پر عمل کرنے والے بہت کم ہوتے ہیں۔ نصیحت قبول کرتے ہیں وہ کتنے ہوتے ہیں؟ قلیل ہیں، تھوڑے ہیں۔ وہ سارے نصیحت نہیں سنتے، سارے نصیحت قبول یہی کلاس سے اخذ کر لیں، کتنی بچیاں کتنے بچے ہوتے ہیں ایک کلاس کے اندر، کتنے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، سارے کے سارے فرما بردار نہیں ہوتے۔ سب کو نصیحت ماں بھی کرتی ہے، باپ بھی کرتا ہے، ٹیچر بھی نصیحت کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ نصیحت وہی قبول کرتا ہے جو فرما بردار ہوتا ہے۔ جو نافرمان ہوا کرتے ہیں نا، وہ نصیحت سنتے بھی نہیں ہیں، قبول کرنا تو دور کی بات ہے۔ تو اس لیے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا کرتے رہا کرے کہ اللہ تعالی ہم سب کو فرما برداروں کی لسٹ میں رکھے، نافرمانوں کے شر سے، سائے سے بھی اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔